CNG صارفین کے لیے خوشخبری ہے. وفاقی وزیر پیٹرولیم غلام سرور خان کی کوششوں سے گیس کی بندش کا مسئلہ حل ہو گیا. کل سندھ بھر میں CNG سٹیشنز کھول دیے جائیں گے. تو آپ کو بتاتے چلیں سندھ کی عوام کے لیے خوشخبری ہے. وفاقی وزیر پیٹرولیم غلام سرور خان کی کوششیں رنگ لے آئیں اور گیس کی بندش کا مسئلہ حل ہو گیا. کل سندھ بھر میں CNG سٹیشنز کھول دیے جائیں گے. وفاقی وزیر پیٹرولیم غلام سرور خان نے کراچی میں مصروف دن گزارا. وزیراعلی سندھ سے ملاقات کے بعد گورنر ہاؤس میں گورنر سندھ عمران اسماعیل سے ملاقات کی. ملاقات میں کہا کہ گیس کی قلت پر قابو پانے کے لیے عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں. صارفین کو گیس کی بلا رکاوٹ فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ٹرانسمیشن اور تقسیم کے نظام کو بھی اپ گریڈ کیا جا رہا ہے. اس کے بعد وفاقی وزیر پیٹرولیم سوئی سدرن گیس کمپنی کے آفس پہنچے اور صورتحال پر تفصیلی بریفنگ لی. وفاقی وزیر کو بتایا گیا کہ اس وقت 900 MMC DF گیس سسٹم میں موجود ہے اور تقریباً 350 MMC FD گیس کا شارٹ فال ہے. وفاقی وزیر کو بتایا گیا کہ چوری اور لائن لاسز میں 180 MMC FD گیس ضائع ہو جاتی ہے.